جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शहर हैदराबाद के लिए बहुत खुशी का मौका है कि ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की तरफ से वक्फ कानून के खिलाफ एक बहुत बड़ा एहतजाजी इजलास दारुस्सलाम में मुनक़िद हो रहा है कल बरोज़ हफ्ता 19 मार्च को। और ये तहरीक पूरे मुल्क में चल रही है और ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड इस मूवमेंट को लीड कर रहा है। बड़ी अच्छी बात यह है कि पहली मर्तबा ये महसूस किया गया कि किसी मुस्लिम इशू पर तमाम अपोजिशन पार्टीज मुत्तहिद हुई और पार्लियामेंट में 232 वोट इसके खिलाफ पड़े। बीजेपी 232। बीजेपी को बिल्कुल इसकी उम्मीद नहीं थी कि इतने ज्यादा वोट इसके खिलाफ पड़ेंगे। और अब तक जितने इश्यूज 2014 से 24 और 25 तक आए उन सब में सबसे पहली मर्तबा ये यूनिटी पाई गई तमाम अपोजिशन पार्टीज में। तो ये बहुत खुशाइन इक़दाम है और इसके पीछे ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की लीडरशिप, उनका विजडम, उनका स्ट्रगल वो है जो जिसने ये मौक़िफ़ इख्तियार किया। दूसरी बात यह है कि अभी हम एक तहरीक का आगाज कर रहे हैं। कल का इजलास हमारे मूवमेंट का इख्तिताम नहीं है, ये कोई एक फाइनल डे नहीं है, बल्कि यहाँ से एक नए मूवमेंट का आगाज हो रहा है और वो आगाज इंशाअल्लाह बहुत लंबे दौर तक चलेगा और हम सबको मिलकर उसमें अपनी साझेदारी और हिस्सेदारी अदा करनी है। और मैं ये समझता हूं कि आप जैसे मिल्लत का ज़मीर रखने वाले, दर्द और गम रखने वाले यूट्यूबर्स, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के जो इन्फ्लुएंसर्स हैं वो इसमें सबसे बड़ा किरदार अदा करेंगे। अगर आप एक्टिव हैं तो समाज तक मैसेज पहुंचेगा, समाज में अवेयरनेस पैदा होगा और फिर वहां से वो चीज इंशाअल्लाह पूरे मुल्क पर उसका असर महसूस किया जाएगा। अब यहाँ मैं दो तीन बातें आपसे अर्ज करना चाह रहा हूँ। सबसे पहली चीज ये है कि कल 19 तारीख को दारुस्सलाम में बहुत बड़ा इजलास आम मुनक़िद किया जा रहा है और उसमें तमाम मसलक व मशरब के तमाम जमातों के जिम्मेदारान शरीक हो रहे हैं बगैर किसी इख्तलाफ के, सब उसमें आ रहे हैं। इसके अलावा जो बाहर से लोग आने वाले हैं उनमें YSRCP के एक MP आएंगे। इसी तरीके से तमिलनाडु से जो मोहम्मद अब्दुल्ला साहब हैं वहाँ के रुकने पार्लियामेंट वो आएंगे और उसके अलावा तमाम मसलक व मशरब की नुमाइंदगी रहेगी। हजरत मौलाना खालिद सैफुल्लाह रहमानी साहब सदर ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड इसकी सदारत करेंगे। अब तीसरी बात आपसे जो कहनी है वो ये है कि बोर्ड के जो मेंबर्स हैं तेलंगाना से, इनकी 2-3 मीटिंग्स हुई और इसमें पूरे डिस्ट्रिक्ट से जो नुमाइंदा लोग हैं तेलंगाना के 33 डिस्ट्रिक्ट से उनको बुलाया गया। बुलाकर उनसे मुशावरत की गई कि किस तरह हमें प्रोटेस्ट करना चाहिए इसके खिलाफ। उनके सारे सजेशंस लेकर ये एक मेंबर उसका पूरा एक एक्शन प्लान बनाया गया। अब उस एक्शन प्लान के मुताबिक अप्रैल में 2 बड़े अहम प्रोग्राम होने जा रहे हैं और ये मैसेज आपके जरिए से मास लेवल पर पहुंचना चाहिए। पहला प्रोग्राम है 19 अप्रैल को हफ्ते के दिन बाद नमाज मगरिब जो आपको दारुस्सलाम में है। उसके बाद दूसरा प्रोग्राम है 30 अप्रैल को रात में 9 बजे। इसका उन्वान है बत्ती गुल प्रोटेस्ट, यानी 10 मिनट के लिए तमाम लोग अपने घर की रोशनी बंद करेंगे। डेमोक्रेटिक सिस्टम में इस तरह के प्रोटेस्ट की बड़ी अहमियत होती है। ये गोया एहतजाज है, इस बात का इजहार है कि हम नाला हैं, आपके इस फैसले से नाराज हैं। तो ये जो गवर्नमेंट बार बार कह रही है कि मुसलमान हमारे साथ हैं, ये झूठ है, फरेब है और उसका सबूत इस तरह अवाम अपने बत्ती गुल के जरिए पेश करेगी। दूसरा जो 18 मई को तीसरी एक्टिविटी है वो है राउंड टेबल मीटिंग। असल में हमारे साथ प्रॉब्लम ये हो रही है कि जो सेकुलर फोर्सेस हैं उनके जहन में जो मिसकंसेप्शंस हैं, गलत फहमियां हैं, उनको दूर करना बहुत जरूरी है। तो लॉयर्स हैं, डॉक्टर्स हैं, प्रोफेशनल्स हैं, तो उनके साथ पूरे स्टेट में राउंड टेबल मीटिंग होगी। फेथ लीडर्स को भी बुलाया जाएगा। पहली इसकी मीटिंग हैदराबाद में होगी और उसके बाद तमाम डिस्ट्रिक्ट्स में ये मीटिंग इंशाअल्लाह मुनक़िद की जाएगी। चौथी एक्टिविटी जो है वो है खास खवातीन के लिए। चूंकि मोदी गवर्नमेंट ये तासुर देने की कोशिश कर रही है कि खवातीन इस फैसले से बहुत खुश हैं, इस कानून से, तो हकीकत में ये झूठ और फरेब है। उसके हवाले से खवातीन की एक बड़ी पब्लिक मीटिंग 22 मई 2025 बरोज जुमरात को है, ईदगाह बिलाली हॉकी प्लेग्राउंड पर मासफ टाइम पर यह मुनक़िद होगा। उसमें स्पीकर्स खवातीन भी होंगी, कुछ मेल मेंबर्स भी होंगे और कई हजार खवातीन इंशाअल्लाह पूरे शहर से उसमें नुमाइंदगी करेंगे।
پردے کے ساتھ اور سارے شرعی حدود کا انشاءاللہ لحاظ رہے گا. اس کے بعد 5ویں ایکٹیویٹی ہے جو ہیومن چین کے نام سے پرسنل لا بورڈ نے انٹروڈیوس کی ہے. یہ جو ہے بعد نماز ظہر 2 بجے تک 2:30 بجے آدھے گھنٹے کا یہ ڈیوریشن ہے. شہر کے مختلف روٹس میں اس کو اسپیسیفائی کر دیا گیا ہے. مثال کے طور پر ایک روٹ اس کا جو ہے وہ ہے بارکس سے لے کر دوسرے سے جی اس کا ایک روٹ ہے جو شہر حیدرآباد میں بارکس سے لے کے نیا پل تک کنٹینیو ہیومن چین ہوگی. اس چین میں مرد، خواتین، بچے، بوڑھے، بزرگ سب آئیں گے اور جو مرد حضرات ہیں وہ اپنی خواتین کو لائیں اور اپنے پروٹیکشن میں رکھیں ان کو. ٹھیک ہے. اور اسی طریقے سے اس میں دائرہ میر مومن سے بس اسٹینڈ تک، دبیر پورہ دروازے سے جیل تک، آصف نگر سے ٹولی چوکی تک اور بورا بنڈا میں کسی ایک مقام پر، اور مزید 5-6 مقامات ایسے ہیں جس میں ہیومن چین کا اہتمام کیا جائے گا. تو گویا بورڈ کی طرف سے 7-8 جگہ ایسی فکس کی گئی ہیں جہاں پر ہیومن چین ہوگی اور یہ کئی کلومیٹر لمبی ہیومن چین ہوگی. آدھے گھنٹے کا یہ پروسیس رہے گا. اس کے بعد ایک اور جو ایکٹیویٹی ہمارے پاس وہ ہے احتجاجی دھرنا. جو 1 جون 2025 کو انشاءاللہ شہر حیدرآباد میں پوری ریاست سے نمائندہ لوگ آئیں گے اور حیدرآباد میں یہ دھرنا رکھا جائے گا. اور اس میں خواتین کے لیے دھرنے کا جو مقام ہے وہ NTR اسٹیڈیم ہوگا. ٹھیک ہے. اور دھرنا اندرا پارک میں جو دھرنا چوک ہے وہاں 3 بجے سے 5 بجے تک یہ دھرنا رہے گا اور اضلاع سے لوگ انشاءاللہ اس میں شرکت کریں گے. جو ڈسٹرکٹس ہیں وہاں دھرنا کب ہوگا اس کی تاریخیں ابھی بعد میں اعلان کی جائیں گی. تو جو سب سے پہلا گرینڈ دھرنا ہوگا وہ حیدرآباد میں ہوگا. اس کے بعد پھر انشاءاللہ ڈسٹرکٹ لیول پر جائیں گے. اس کے بعد 7ویں ایکٹیویٹی ہے وہ ہے پبلک میٹنگز، بڑے بڑے عوامی جلسے. تو حیدرآباد میں تو یہ ہوں گے. اس کے علاوہ ہر ڈسٹرکٹ میں بورڈ کے ممبرز کی نمائندگی رہے گی. اس میں وہاں کے مقامی لوگوں کی نمائندگی رہے گی اور ان کے ساتھ خاص تاریخیں متعین کر کے پورے اسٹیٹ میں انشاءاللہ اس طرح کے عوامی جلسے ہوں گے. اس میں خاص طور پر محبوب نگر ہے، کھمم، ورنگل، ظہیر آباد، نظام آباد، نرمل، عادل آباد، جگتیال، کاما ریڈی، یہ تمام جگہیں ہیں جہاں پر منعقد ہوں گے. اس میں خواتین کے پروگرامز بھی مستقل ہیں اور مرد حضرات کے بھی مستقل. یہ جو میں نے اضلاع کا نام دی یہ خواتین کے لیے. اس میں کوشش یہ کی جا رہی ہے جو مسلم ڈومینیشن ایریاز ہیں وہاں پر سیف سیکیور ہو، وہاں خواتین کے پروگرام رکھے جائیں. آپ حضرات سے آخری جو گزارش ہے وہ یہ ہے کہ دیکھیے ہم جو بھی پیسفل پروٹیسٹ کریں گے کہیں نہ کہیں اس کو ڈیمیج کرنے کی، اس کو ڈسٹرب کرنے کی کرمنل فورسز کوشش کر رہی ہیں. مرشد آباد کا کیس آپ کے سامنے ہے. باضابطہ گورنمنٹ ایجنسیز یہ بتا رہی ہیں کہ کچھ فرقہ پرست عناصر آ کر انہوں نے فساد پیدا کرنے کی کوشش کی. مسلمان اس میں کمیونٹی کے لوگ اس میں انوالو نہیں تھے. تو حیدرآباد جو امن کا گہوارہ ہے اور یہ ہندو مسلم ایکتا و محبت کا ایک نشان ہے پورے ملک میں، تو جہاں بھی یہ کوشش کی جائے گی کہ اس کو ڈسٹرب کیا جائے. تو 2-3 باتیں جو میسج آپ کے ذریعے جانا چاہیے اور آپ لوگ الگ سے ویڈیوز اس پر بنائیں اپنی. اس میں ایک یہ ہے کہ جو لوگ بھی دھرنوں میں یا کہیں بھی جا رہے ہوں تو بیچ میں زیادہ نعرے بازی کرتے ہوئے نہ جائیں، راستے میں ڈسٹربنس نہ کریٹ ہو. خاص طور پہ اگر ایمبولینس وغیرہ جا رہی ہے تو ان کا راستہ ہمارے ذریعے سے نہیں رکنا چاہیے، اس لیے کہ ہم اس پیغمبر کے امتی ہیں جو رحمت للعالمین ہیں. تو ہماری طرف سے کسی کو تکلیف، کسی کو اذیت نہیں پہنچنی چاہیے. پورا پیسفل پروٹیسٹ ہو. کوئی اپنے لوگوں پر نگاہ رکھیے کہ کوئی غلط آدمی آ کر ہمارے پروٹیسٹ کو بدنام کرنے کی کوشش نہ کر رہا ہو. غلط سلوگنز نہ دیے جائیں بلکہ پرسنل لا بورڈ کی طرف سے آپ کے سلوگنز کا بھی ایک پورا چارٹر دے دیا جائے گا کہ یہ سلوگنز یوز کریں تاکہ ہمارے اس پروٹیسٹ پر کوئی انگلی نہ اٹھائی جا سکے. تو یہ کام مسلم پرسنل لا بورڈ لیڈ کر رہا ہے، لیکن یہ ہمارا اور آپ کا کام ہے. ہم میں سے ہر فرد کا کام ہے کہ ہم اس کو اپنی ذمہ داری کے ساتھ انجام دیں. یہ رات میں 9 سے 9:30 جی بتی گل جو ہے 30 اپریل رات میں 9 بجے ہوگی اور 10 منٹ کا یہ رہے گا صرف. جی جس طریقے سے آپ بتا رہے ہیں پرسنل لا بورڈ جو ہے نا پروجیکٹ کے لیے بات کریں گے. پرسنل لا بورڈ کی طرف سے قاری یقین مان کو جو ہے نا ہر جمعہ نماز کو سائلنٹ پروٹیسٹ کرنا ہوگا. ابھی چاندنا کے دامن مقام کے بعد پولیس کی طرف سے ڈرایا جا رہا تھا. دیکھیے پرسنل لا بورڈ نے ہر جمعہ کالی پٹی باندھنے کی بات نہیں کی. انہوں نے ایک اسپیسیفک جمعہ کی بات کی تھی اور وہ پروٹیسٹ مکمل ہو گیا. ٹھیک ہے. تو اس لیے پرسنل لا بورڈ کا یہ انسٹرکشن نہیں ہے نمبر 1. اور اگر پولیس والے اس طرح کر رہے ہیں تو ان کو خود سوچنا چاہیے
کہ وہ قانون کی حفاظت کے لیے کھڑے کیے گئے ہیں. اگر کوئی کالی پٹی باندھے یا کالا کپڑا باندھے انہیں اس پر کیا آپتی ہو سکتی ہے؟ بھیا ہم اس قانون کے خلاف ہیں, پورا ملک اس کے خلاف ہے, جتنے ڈیموکریٹک پارٹیز ہیں اس کے خلاف ہیں, جتنے سیکولر پارٹیز ہیں اس کے خلاف ہیں. تو ظاہر احتجاج کرنا تو ہمارا حق بنتا ہے. تو پولیس کو یہ حق نہیں ہے کہ وہ اس طرح کی کوئی بندش کرے. پروٹیسٹ چل رہا ہے تو نارملی ہم لوگ جو پروٹیسٹ کور کرتے ہیں ہم نوجوانوں کو دیکھیں کہ ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ وقت قانون کیا ہے, اس کے بارے میں مسئلہ بھی ایکچولی میں بندے سے پوچھا تھا تو نوجوانوں نے اس کی خبرداری دی. فیصلہ بورڈ کی طرف سے ہر جمعہ اس ٹاپک پر بہت ہی بہترین کانٹینٹ آ رہا ہے. آپ اپنی مقامی مسجدوں سے مطالبہ کریں کہ اس موضوع پر خطاب کریں. بورڈ کی طرف سے جو میسج آ رہا ہے, اور آپ کی بات اچھی ہے کہ ویڈیوز کے ذریعے اویئرنیس لانا چاہیے. انشاءاللہ ہماری ٹیم جی ایگزیکٹلی ہماری ٹیم کام کر رہی ہے اس کے لیے. سپریم کورٹ کا فیصلہ بھی نہیں آیا. ہاں, تو انہوں نے ان کا جو آبزرویشن ہے وہ اچھے ڈیولپمنٹس ہیں, وہ ڈیولپمنٹ اچھے ہیں اور اس سے ایک اچھی امید بن رہی ہے انشاءاللہ. جی میں مفتی عمر الدین, یہاں پر ہم 3 لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. مولانا غیاث احمد رشادی صاحب ابھی جو فیصلہ بورڈ کے پورے پروگرامس ہو رہے ہیں اس کے کنوینر ہیں. میں مفتی عمر الدین, میں بھی کنوینر ہوں, اور ہمارے شاہد بھائی ہیں, آپ بھی جو ہمارے استقبالیہ کمیٹی کے رکن ہیں, اہم ذمہ دار ہیں. 7 کو نہیں, یہ پروگرام تو 2 مہینے ابھی بقرعید تک کا پورا شیڈول بنا. جی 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 آپ کہتے ہیں آپ کے منہ میں جی شکر اللہ کہتے یہ قانون ریجیکٹ ہو جائے بالکل 100%, لیکن 100% سپریم کورٹ اس کو ریجیکٹ کرے گی یا نہیں کرے گی ڈفرنٹ میٹر ہے. ٹھیک ہے, فیصلے نہیں ہیں, آبزرویشن ہے کورٹ کا, اور انہوں نے اچھے سوالات اٹھائے. وقت بائی یوزر کی بات ہے, نان مسلم قابل اطمینان ہے یہ. دیکھیے اصل میں ہمارے ذہن میں وقت پراپرٹی کا تصور کیا ہے, کوئی گھر, کوئی مکان, کوئی دکان. ٹھیک ہے, ہمارے جو بزرگ جن قبرستانوں میں آرام کر رہے ہیں وہ وقت پراپرٹی ہے. ٹھیک ہے, جن مسجدوں میں جا کر ہم آپ نماز پڑھتے ہیں وہ وقت پراپرٹی ہے. جس عیدگاہ میں جا کر آپ اپنی پورے خوشی اور مسرت کے ساتھ اپنی عید مناتے ہیں وہ وقت پراپرٹی ہے. تو وقف کا دائرہ صرف چیریٹی کا نہیں ہے, اس میں عبادت کا بھی حصہ شامل ہے. اللہ نے کہا انشاءاللہ یہ حالات بنے آگے چل کے اس میں اللہ تعالیٰ بہترین. اور یہ سب دیکھیے بولنے والوں کو سب کے منہ میں زبان ہے, سمجھے جو چاہے بولتے ہیں, ایسا بالکل نہیں ہے. ابھی اسد صاحب نے جتنی زبردست بحث کی پارلیمنٹ میں اور پارلیمنٹ سے باہر, یقین مانیے پوری قوم کو ان کا شکر گزار ہونا چاہیے. ٹھیک ہے, وہ جو نمائندگی کر رہے ہیں میڈیا پر بیٹھ کر, اتنا بولڈ اسٹینڈ اور اسٹیٹمنٹ کوئی نہیں دیتا. ٹھیک ہے, آپ دیکھ رہے ہیں نا صبح شام. جی جی تو وہاں پر کچھ ایسے کیسز بک ہوں گے تو آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کی جانب سے کچھ لیگل اسسٹنس دیا جائے گا. جی اصل میں دیکھیے آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ ہے کیا, یہ سمجھیے. پرسنل لا بورڈ مستقل کوئی ادارہ نہیں ہے, وہ تمام اداروں کا ایک مجموعہ ہے. تو جن لوگوں کے ساتھ یو پی میں ایسا ہوا ان کو قانونی مدد جمعیت کی طرف سے پہنچائی جا رہی ہے, اور انڈیا ملی کونسل یو پی کی طرف سے پہنچائی جا رہی ہے. تو وہاں کے جو مقامی آرگنائزیشن سے وہ لوگ کر رہے ہیں, اور یہ سب بورڈ کے سب ممبر ہیں سب کے سب. ٹھیک ہے, اور دوسری بات جو آپ نے کہی ہر جگہ ہوگی, تو بورڈ نے ایک ایکشن آئٹم دے دیے ہیں 7-8. ٹھیک ہے, بورڈ نے یہ کہا ہے کہ جس اسٹیٹ کی جیسی صورتحال ہو اس کے اعتبار سے آپ ایگزیکیوٹ کیجئے. جیسے دھرنا آپ تلنگانہ میں دے دیں, لیکن ظاہر ہے یو پی کے حالات بالکل مختلف ہیں, وہاں آپ اس کی دعوت پبلکلی نہیں دے سکتے. تو بورڈ نے کہا ہے کہ آپ اپنے سرکمسٹانسز کے مطابق ان ایکشن میں سے جو پاسبل ہو, جو بہتر ہو, اس کو چوز کیجیے. تلنگانہ میں رہے گا یہ پورے ملک کے موومنٹ, پورے ملک کا. یہ ہم لوگوں نے تلنگانہ کے لیے جو ڈیزائن کیا, تاریخیں فکس کی ہیں, اور ایک دن میں ہر جگہ, جیسے یہ ہیومن چین ہے, یہ صرف حیدرآباد نہیں ہے, پورے تلنگانہ میں ہیومن چین سیم ڈے سیم ٹائم ہوگا. یہ میسج ضرور دیجیے گا سب کو. 32 گل پروٹیسٹ پورے تلنگانہ کے لیے ہے, ایک ہی وقت میں ایک ہی تاریخ ہے. جی تلنگانہ نے آندھرا, بلکہ آندھرا والے بھی اسی کو فالو کر رہے ہیں, اسی اسکیجول کو. ٹھیک ہے, راؤنڈ ٹیبل میٹنگ ہے 18 کو یہاں ہوگا, اس کے بعد پورے اسٹیٹ میں اضلاع میں لوگ کریں گے.
सुप्रीम कोर्ट के रिलेटेड एक सवाल है, तो तक 140 एप्लीकेशन जिसमें रोबोट के फेवर में 5 पेटिशन फाइल किए, क्या उसके अगेंस्ट भी अपन हमें अंदाजा नहीं है, बोर्ड के जिम्मेदारान ये फैसला, वहाँ लीगल टीम है, वो लोग फैसला करती है इसको। हमारे मुल्क का मुद्दा है, हम इसमें अपने मुल्क के कानून और अब इस्लामी अखलाकियात दोनों को सामने रखें। इस्लाम किसी को तकलीफ पहुंचाने से मना करता है, हमारे एहतजाज और प्रोटेस्ट से किसी को तकलीफ नहीं होनी चाहिए। और ये मैसेज भी जाना चाहिए कि ये मसला मुस्लिम वर्सेस हिंदू नहीं है, मुस्लिम वर्सेस नॉन मुस्लिम नहीं है, ये मसला मुस्लिम वर्सेस कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स हैं कि कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स मुसलमानों को मिलेंगे या नहीं, मुस्लिम वर्सेस फिरका परस्त ताकतें हैं, ठीक है। तो हम कॉन्स्टिट्यूशन के तहफ्फुज के लिए, इसीलिए बोर्ड ने इसके लिए जो स्लोगन दिया है वो है वक्फ बचाओ दस्तूर बचाओ मुहिम। एक तरफ वक्फ का प्रोटेक्शन है और दूसरे दस्तूर का प्रोटेक्शन है, क्योंकि आर्टिकल 14 है, 15 है, 25 है, 26 है, इन सब में जो हमें राइट्स दिए गए थे उनके खिलाफ ये वक्फ कानून जा रहा है। तो हम उसको दस्तूर के आर्टिकल्स के तहफ्फुज के लिए और अपने राइट्स के लिए काम कर रहे हैं। आखिरी बात मैं अपनी तरफ से ये कहूंगा, उसके बाद मौलाना गयास साहब, देखिए आप सबसे मैं बहुत हमदर्दी और इजहार उखुवत के साथ कह रहा हूं, ये आखिरी मौका है आपको साबित करने का अपने आप को। आप ये महसूस कर रहे हैं कि ये जालिमाना कानून है, ये मुसलमानों की इबादतगाहों को छीनने का कानून है, तो ये फैसला कुन जंग है। अगर आप यहां पसपा हो गए तो मेरी तरफ मुतवज्जो रहिएगा, अगर आप यहां पसपा हो गए तो फिर यूनिफॉर्म सिविल कोड भी आएगा, फिर कानून शरीयत में मुदाखलत भी होगी, फिर एनआरसी सीए के जालिमाना कानून से मुसलमानों पर बेहद जुल्म किया जाएगा। तो इसलिए आप हजरात इस कॉन्शियसनेस के साथ और इस सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ इस काम को अदा कीजिए और इस काम पर लग जाइए कि ये आप इसके सबसे पहले गोया इस आर्मी का हिस्सा हैं जो मुसलमानों के कॉन्स्टिट्यूशनल राइट के लिए बात कर रहे हैं। और जो हमारे सोशल इन्फ्लुएंसर्स हैं, सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स हैं, उन सब से रिक्वेस्ट करता हूं कि ये जो कुछ एक्शन आइटम दिया गया है वक्फ कानून के खिलाफ प्रोटेस्ट के लिए, इसको बिल्कुल पीसफुल करना है, वैल्यूज के साथ करना है। आपको लोग आकर बहकाने की कोशिश करेंगे, आप जज्बात के शिकार मत होइए। अक्लमंद फौजी वो होता है जो होश से अपनी जंग लड़ता है, शोर से नहीं। जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, नेशनल अवार्ड विनर डॉक्टर मीर जवाद जार खान, जर्मन ट्रेन्ड सीनियर ऑर्थोपेडिक सर्जन एंड डायरेक्टर और दीगर डॉक्टर्स नुमाया खिदमत अंजाम दे रहे हैं। रोबोटिक सर्जरी, एडवांस कैथ लैब, MRI, ऑपरेशन थिएटर, ICU, 2D अल्ट्रासाउंड जैसी सहूलियात से आरास्ता कॉर्पोरेट लेवल हॉस्पिटल, वाजबी फीस में हर मर्ज से शिफायाबी के लिए जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, अतापुर